अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मैं आपको अपने चैनल विजडम विद सलमान फैज पे खुश आमदीद कहता हूँ। जैसा कि आपको मालूम है कि हमारी इस चैनल पे तर्जुमे कुरान का एक कोर्स जो है वो कराया जा रहा है, जो उसमें हम लोग लोगों को ऐसे कुरान सिखा रहे हैं कि जैसे एक बच्चा लैंग्वेज सीखता है, कि जिसमें उसने ना ही कोई स्कूल ज्वाइन किया होता है और ना ही उसने कोई ग्रामर पढ़ी होती है, लेकिन वो लैंग्वेज जो है वो समझना शुरू हो जाता है। लेकिन हमारे इस चैनल पे हमारी ये भी कोशिश होती है कि हम आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज जो है वो प्रोवाइड करें। इस हवाले से हमने अपनी जूम क्लास के ऊपर एक ग्रामर का सिलसिला शुरू किया है, जिसमें मोहम्मद अली बलोच साहब जो हैं वो एक आसान ग्रामर जो है वो आपको सिखा रहे हैं, जिसमें अल्फाज की पहचान का ऐसा तरीका जो है इस्तेमाल किया गया है कि जिसमें आपको आसानी भी हो और कुरान पाक के मायनी जो है वो समझने में आपको मदद भी फराहम हो। खैर, हमारी कोर्स के लिए हम ये लोगों को बताते हैं कि ग्रामर पढ़ना ज़रूरी नहीं है, लेकिन वो लोग जो अपने इल्म में इजाफा करना चाहते हैं तो उनके लिए मैं ये वीडियो जो है अपने चैनल पे अपलोड कर रहा हूँ। ये वीडियो जो है हमारी ऑनलाइन जूम पे जो क्लास होती है हर फ्राइडे को रात को 9:30 बजे से लेकर 11 बजे तक, ये वहाँ से ली गई है। मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी दे दूंगा, ताकि अगर आप पूरी जूम क्लास देखना चाहते हैं तो आप वहाँ से भी देख सकते हैं। अगर आपको हमारी ये काविश पसंद आई हो तो मैं आपको गुजारिश करूंगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसको शेयर करें, नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, ताकि हमारी हर नई वीडियो जो है जो हम अपलोड करें वो आप तक पहुंचती रहे। तो हम चलते हैं वीडियो की तरफ। अच्छा, पिछली क्लास में हमने क्या पढ़ा था? मैंने कहा था मैं जरा सा पूछता भी हूँ। किसी को याद है? अल्फाज की पहचान हर्फुल पढ़ी थी। हिजा। और हाँ। भूले जा इंशाल्लाह साइम भाई ने बताया। जी सर। अच्छा, जिसमें मैंने बहुत सारी चीजें बताई थी, तो आप लोग सोच रहे होंगे क्या मैं बुनियादी चीजें पढ़ाने जा रहा हूँ। लेकिन सबक के शुरू में और सबक के आखिर में अपना एक तज्जिया कर लीजिएगा, क्योंकि हम सब स्टूडेंट हैं। कुछ चीजें हमारे जहन में आ जाती हैं, हमने लेके चलते हैं। पूरे कुरान के साथ हमारा मामला ऐसे ही है कि हमें बता दिया गया, हमने पढ़ पढ़ लिया, या जो भी हमारे जहन में बैठ गया उसको हम लेके चलते हैं। करेक्शन की जगह नहीं बचती। तो थोड़ा सा जहन में स्पेस बनाने के लिए ना पुरानी चीजें निकाल दें। मैं कबाड़ नहीं कहूंगा, क्योंकि कुरान का मामला है। पुराना सामान जरा हटा दे, बाहर निकाल दे, जहन को खाली कर दे, खाली उस जहन हो जाए और नए सिरे से चीजों को डालें, तो जगह अच्छी बन जाएगी इंशाल्लाह। तो आज हम क्या पढ़ेंगे? बुनियादी तारुफ पढ़ेंगे। किस चीज का? हुरूफ का। जो हमने हुरूफ पढ़े थे और उससे लफ्ज बनते हैं, वो कैसे बनते हैं। फिर कलिमा क्या चीज है। दर हकीकत कुरान में जो अल्फाज हैं उनको कलिमा कहते हैं। वो कैसे कहते हैं आगे बताऊंगा। आज हम इनके बारे में एक तारुफ लेंगे। सबसे पहली चीज हर्फ होती है किसी भी जबान में। कोई आवाज बनाने के लिए असल में जबान डिपेंड करते हैं आवाज पे, टोटल आवाज पे। ये लिखना बाद में आया, ग्रामर बाद में आया। आवाज है, साउंड पे डिपेंड करती है। तो हर चीज की एक स्टार्टिंग साउंड है। मतलब जैसे अल्फाबेट्स हैं, उनको हम साउंड्स देते हैं ना, कॉन्स्टेंट्स जो है हमारे, वो स्टार्टिंग साउंड देते हैं, जिनको हम अरबी में हुरूफ कहते हैं। हर्फ अपनी इब्तदाई आवाज देता है। जैसे कि अगर काफ की इब्तदाई आवाज कहूँ तो क्या है? का। जीम की इब्तदाई आवाज क्या है? लफ्ज जीम है, लेकिन आवाज क्या है? जा। दूसरी चीज अहम होती है जो इस आवाज को करवट दे देती है। करवट देने से मतलब अपनी आवाज मिलाकर इसको कोई रुख दे देती है कि ये आवाज ऊपर जाएगी, नीचे जाएगी, या गोल घूमेगी। ठीक है, उसको कहते हैं हरकत अरबी में। क्या कहते हैं? हरकत। उर्दू में आप एराब कह सकते हैं, लेकिन अरबी में एराब मत कहिएगा कभी भी। अरबी में एराब एक अलग चीज है। तो मैं क्लियर कर दूं, हरकत जेर जबर पेश या जबर जेर पेश को हरकत कहते हैं, जिनकी अलामतें मैंने लगा दी हैं। एराब नहीं होते, ये हरकत कहलाते हैं। ठीक है। अच्छा, हर्फ की आवाज के साथ अपनी आवाज शामिल करते हैं। मतलब हर्फ की जो असल आवाज है, स्टार्टिंग साउंड है, उसके साथ एक एडिशन करते हैं। उस हर्फ को आवाज ऊपर नीचे या गोल करते हैं। कैसे? जैसे कि काफ, मैंने कहा ना, काफ के ऊपर काफ की आवाज क्या? का। जबर लगा देंगे तो क्या पढ़ेंगे? का। ठीक है, मैंने आसानी के लिए इस तरह लिख दिया इमला में। तो जेर लगाएंगे तो क्या पढ़ेंगे? की। पेश लगाएंगे तो क्या पढ़ेंगे? को। तो ये क्या हुआ? तीन साउंड दिए। एक और मिसाल ले लेते हैं जीम की। जीम की इब्तिदाई आवाज जा थी, जबर। और जीम जेर के साथ आए तो जी, पेश के साथ आए तो जू। तो हम समझ जा गए। जीजू। जी, हम समझ गए कि हर्फ की अपनी आवाज है, लेकिन इस हरकत ने इस आवाज को बदल दिया, किस रुख पे आवाज जानी है। तो उसके बाद जो है ना, ये जो मैंने लगाया ना, आ, जबर जेर पेश, असल में आप देखिए जीम के साथ मैंने अलिफ लगाया, ये लगाया और वाव लगाया। अलिफ वाव और ये जबर पेश और जेर के मवाफिक आवाज निकालते हैं। सही है। जैसे मैंने कहा था ना, हरूफ को कांस्टेंट जैसे इंग्लिश में कहते हैं। तो अलिफ वाव ये हरूफ इल्लत, यानी कि अरबी के वावल साउंड्स है। हुरूफ मद्दा। ये अरबी के वावल साउंड्स है।
اچھا مزے کی بات ہے، انگلش میں کتنے واول ساؤنڈس؟ 5 ہیں، 5. لیکن 2 اور سیمی بھی ملا لیتے ہیں، لیکن 5 ہی ٹھیک ہے، بنیادی ٹھیک ہے. تو مختلف آوازیں نکلتی ہے نا، لیکن عربی میں یہی 3 آوازیں ہیں، چوتھی کوئی نہیں ہے. یہ بات میں دوبارہ ریپیٹ کر لوں، عربی میں یہی 3 آوازیں ہیں، چوتھی کوئی نہیں ہے. آگے چلیں، ساکن ایک اور حرکت کے بعد ایک اور چیز آتی ہے، ساکن یعنی کہ علامت سکون بھی کہتے ہیں اس کو. اس کی شکل کچھ اس طرح کی ہوتی ہے. اچھا، حرف کی آواز کو جھٹکے پر ختم کرتی ہے. ساکن کیا کرتی ہے؟ جھٹکے پر ختم کرتی ہے. جیسے کہ میں کہوں گا حمزہ زبر آ، با ساکن کی آواز کیا ہوگی؟ اب. اب. زیر کے ساتھ کریں گے تو اب. اب. اب ہم، جھٹکے کے ساتھ اب. آواز ختم ہو رہی ہے نا، تو اس چیز کو ساکن کی آواز کہتے ہیں. ایک اور چیز ہوتی ہے تنوین. تنوین مطلب 2 زبر 2 زیر 2 پیش. یہ زبر زیر پیش وہی ہے، لیکن یہ ڈبل ہو جاتے ہیں. یہ کیا کرتے ہیں؟ ایک حرکت اور نون ساکن کی آواز دیتے ہیں. جیسے کہ 2 زبر کی آواز کیا ہوگی؟ ان. 2 زیر کی آواز کیا ہوگی؟ ان. 2 پیش کی آواز کیا ہوگی؟ ان. ان ان ان. کوئی لفظ لگا دیں، جیسے کہ زیدن. 2 زبر آ گئے، ہمیں پتہ چل گیا ان کی آواز آئی. زیدن کون سی آواز آئی؟ 2 زیر کی آواز. زیدن 2 پیش کی دو آواز. پیش کو. آخری آواز یہی ہے، ان ان ان. اب یہ جو الفاظ ہیں تھوڑی سی پریکٹس کر لیں، پھر انشاءاللہ پوری صورت ہے. خیرن، میں نے کہا تھا 3 آوازیں ہیں، چوتھی آواز کوئی نہیں ہے. کوئی پڑھ سکتا ہے ان الفاظ کو؟ کوئی میرے لیے پڑھ دے پلیز. خیر. خیر. زاہد بھائی دوبارہ پڑھیے گا. خیر. خا کے اوپر خا کی آواز ہے، یا کے اوپر ساکن ہے جھٹکے پہ، خیرن. خیر. ہم لوگ کیا پڑھتے ہیں عام طور پر اردو والے؟ خیرن. خیر. خیرن آواز نہیں ہے عربی میں. جی. اگلا لفظ خیرن. خا ہی. جی خیر. جی خیرن، ماشاء اللہ. اچھا اگلا لفظ اہدنا. اے ساؤنڈ. اہدنا. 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 ای کی آواز آنی چاہیے زیر کی، جی. اے نہیں آئے گی. اہدینا. اہدنا. صحیح ہے. آخری لفظ ماشاء اللہ بہت خوبصورت لفظ ہے، الحمد. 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 ہم دو نہیں ہوتا، الحمد. الحمد. اچھا ساکن میں ایک بات میں کہنا بھول گیا، ساکن جو ہے سوری، یا جو ابھی آگے بتا دوں گا، چلیں آگے چل کے وہ آ جائے گا. یہ سورہ فیل ہے. اس کو ہم ایک مثال دے دیتے ہیں، مطلب پوری سورت میرا ارادہ تھا پڑھنے کا، لیکن ظاہر ہے اگر کوئی پڑھ دے تو آسانی ہو جائے گی. جی. بسم ألم اللہ تر كيف الرحمن فعل الرحیم. ربك بأصحاب الفيل. بسم اللہ پڑھ لیتے ہیں. جی. اعوذ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل بالله دوبارہ وأرسل پڑھیے گا. تد. ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل طيرا. ترمي طيرا. طيرا. طيرا طيرا. أبابيل. جی ترميهم ترميم بحجارة بحجارة من سجيل من فجعلهم سجيل كعصف مأكول. معقول. دیکھیں عصف معقول جھٹکا مأكول. اس جگہ پہ سب کو یاد ہے ماشاءاللہ، جھٹکا یاد ہے نا. معقول. لیکن یہ حرکت جو ہے نا جیسے کہ معقول ہے، لیکن آپ دیکھیں فیل میں بھی تو یا ساکن ہے، لیکن ہم اس کو کھینچیں گے. اس کی نشانی بتا دیتا ہوں. یا سے قبل، یا ساکن سے قبل زیر آ جائے تو کھنچ جائے گا، مد اصلی بن جائے گا. واو ساکن سے قبل پیش آ جائے تو کھنچ جائے گا. حمزہ ساکن سے قبل زبر آ جائے تو کھنچے گا. یہ 3 مقامات پہ کھنچے گا. باقی مجھے تجوید نہیں پڑھانی. ماشاءاللہ اچھا پڑھا آپ نے. کہنے کا مقصد یہ ہے، میں تھوڑی سی کمی محسوس کر رہا تھا، تو میں نے کہا چلیں حرف پڑھا رہا ہوں، حرکت پڑھا رہا ہوں، تو ان کے ساؤنڈ بھی بتا دوں، آسانی ہو گئی نا. اب ہمیں 5 آوازیں یاد نہیں کرنی، حرف کی آواز یاد ہے، 3 آوازیں مزید ہوں گی، آ ای او. چوتھی آواز کوئی نہیں ہوگی انشاءاللہ. اب چلتے ہیں لفظ. لفظ کیا کہلاتا ہے؟ اچھا لفظ کے جو اصل معنی ہے نا، جو لفظ کے معنی منہ سے پھینکنا. انسانی منہ سے جو آواز پھینکی جاتی ہے نا، نکلتی ہے، اس کو لفظ کہتے ہیں. اچھا یہ بنتے کیسے ہیں؟ حروف اور حرکات کے ملنے سے الفاظ وجود میں آتے ہیں، جیسے کہ ہم پڑھ چکے ہیں حروف اور حرکات پیچھے، خیر وغیرہ. تو اچھا یہ ظاہر ہے منہ سے آواز نکلتی ہے، تو وہ معنی بھی رکھتے ہیں، کچھ بے معنی بھی ہوتے ہیں. جیسے کہ میں بولوں گا چائے شائے. اب چائے تو کوئی معنی رکھتی ہے نا، کوئی چیز ہے. شائے کیا چیز ہے؟ لیکن ہم بولتے تو ہے نا، منہ سے تو نکلی. تو بے معنی بھی ہو سکتے ہیں، با معنی بھی ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے. لفظ میں ہر با معنی کا لفظ جو ہے کلمہ کہلاتا ہے.
جس کا کوئی معنی ہوگا وہ کلمہ کہلاتا ہے عربی میں. ٹھیک ہے. اب کلمہ مطلب کوئی بھی لفظ ہو سکتا ہے، حرف بھی ہو سکتا ہے. آگے بتاتا ہوں. مثلا قاف لام میم، یہ کیا تھے ہمارے حروف. اب ان پہ میں نے حرکات رکھ دی. قاف کے اوپر زبر لگا دیا، لام کے اوپر زبر لگا دیا، میم کو فی الحال میں نے خالی چھوڑا ہے. تو کیا پڑھیں گے عام طور پر اس کو ہم؟ قلم. قلم. اب ہم نے قاف لام میم کو الگ نہیں پڑھا بلکہ حرکات کے ساتھ ملا کر قلم پڑھا. اسی طرح الف نون سین الف نون، ہم کیا پڑھیں گے اس کو ان حرکات کے ساتھ؟ انسان. اچھا جس طرح الف آ جائے نا اکیلا مطلب بغیر حرکت کے تو تھوڑا سا یہ بھی کھینچتا ہے انسان. کاف تا الف با اگر اس طرح لکھا ہوا آ جائے تو کتاب. کتاب. تو یہ ہم نے پڑھ لیے لفظ بنتے کس طرح بامانی لفظ ہیں. اب ظاہر ہے جب کسی بھی زبان کے قواعد یعنی کہ گرامر لگائی جاتی ہے اس پہ، تو اس کے جتنے بھی الفاظ ہیں ان کی گروپنگ کر دی جاتی ہے. گروپنگ مطلب یہ کون سے الفاظ کیا ہیں کیسے ہیں، اس طرح گروپنگ ہوتی ہے. انگلش میں ہم سمجھتے ہیں اس کو آسانی سے، ان کو ہم کہتے ہیں پارٹس آف اسپیچز. ٹھیک ہے. اچھا یہ کتنے ہوتے ہیں انگلش میں پارٹس آف اسپیچ؟ لکھا ہوا ہے لکھا ہوا ہے. 8. 8 ہوتے ہیں. 8. جیسے ہوتے ہیں نا ناؤن پروناؤن ورب ایڈورب ایڈجیکٹو فلانا فلانا فلانا. یہ پارٹس آف اسپیچ 8 ہوتے ہیں. یہاں پہ بھی انگلش تھوڑی مشکل ہے لیکن پھر بھی ہم نے انگلش میں سیکھا ہوا الحمدللہ. عربی میں اور اردو میں یہ تقسیم صرف 3 ہے. پھر سے تخفیف ہو گئی ماشاءاللہ، صرف 3 ہے. ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ عربی میں کلمہ کی صرف 3 قسمیں، یعنی کہ قرآن کریم غیر بامانہ الفاظ ہیں سارے، وہ وہ صرف 3 چیزیں ہو سکتی ہیں. اب وہ 3 چیزیں کیا ہیں؟ یا تو وہ اسم ہوگا، یا وہ فعل ہوگا، یا وہ حرف ہوگا. چوتھی چیز کوئی نہیں ہوگی. قرآن کریم میں عربی میں جتنے بھی الفاظ ہم پڑھیں گے یا تو وہ اسم ہوگا، یا وہ فعل ہوگا، یا وہ حرف ہوگا. ٹھیک ہے، یہاں تک بات کلیئر ہے. جی اب ہم ایک ایک کر کے تینوں کی پہچان شروع کریں گے. آگے کی کلاس آج نہیں کریں گے، پہلے اسم کو دیکھیں گے. اسم کو ہم کیسے پہچان سکتے ہیں؟ اصل چیز ہمیں ٹارگیٹ کیا ہے؟ پہچان کرنا. دائرہ گرامر کی مدد لے رہے ہیں لیکن پہچان ٹارگیٹ ہے. جیسے میں نے کہا کہ لکھے ہوئے پہ نہ جائے، ساؤنڈ کو پکڑیں. تو پہچان کو پکڑیں کہ ہم اس کو کیسے پہچانیں گے. اسم کو سمجھیں گے، ساتھ ساتھ حرف کو بھی سمجھیں گے، پھر فعل کو سمجھیں گے، ساتھ ساتھ حروف کو سمجھیں گے. تو ان سب کو اکٹھا لے کے چلیں گے. یہاں تک کوئی بات اگر آپ لوگوں کو مشکل لگی ہے تو بتائیں. نہیں ٹھیک ہے سر، سمجھ آتی. لاسٹ ٹائم بھی میں نے بات رکھی لیکن تعریف ملی اس لیے میں نہیں پوچھوں گا. چلیں اختتام کرتے ہیں. اگر کوئی سوال ہو تو بے شک آپ سلمان بھائی سے گروپ میں کہیں بھی پوچھ لیں، تو انشاءاللہ اس سبق کے حوالے سے جو بھی ہوگا میں رسپانس دے دوں گا. دعا پہ ختم کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. جزاکم اللہ خیر. جی سلمان بھائی معذرت چاہوں گا، اصل میں یہ چیزیں ٹائم مانگتی ہیں. جلدی جلدی میں سمجھانا بھی مشکل ہوتا ہے، سمجھنا بھی مشکل ہوتا ہے. نہیں سر، ماشاء اللہ آپ نے بہت اچھا سمجھایا اور ہمیں اس سے بہت فائدہ ہوگا اللہ نے چاہا تو. جزائے اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. تو بہت جزاک شکریہ اللہ. آپ. جزاک اللہ، بہت شکریہ.